बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। अरशद शरीफ भाई की शहादत के हवाले से अभी तक बाकायदा तौर पर पाकिस्तान के हवाले में से कोई इंक्वायरी तो शुरू हुई नहीं, लेकिन कीनिया में इंक्वायरी हो रही है। कुछ फ्रेश अपडेट्स आई हैं जो डेफिनेटली आपका जानना बहुत ज़रूरी है। लेकिन पाकिस्तान के एंड पे अगर बात की जाए तो मुसलसल इस केस के हवाले से मिस हैंडलिंग हो रही है। उनकी डेड बॉडी को पाकिस्तान लाने के बाद से लेके, पाकिस्तान लाने के प्रोसेस के बाद से लेके, उसके बाद जो इंक्वायरी कमीशन बनाने की बात की, उसमें भी मुसलसल हुकूमत एक तजब्जुब का शिकार है। इवन एयरपोर्ट से मुतालिक भी कुछ चीज़ें हैं, और उसके बाद हॉस्पिटल से पहुंचाना, और हॉस्पिटल से अब घर तक का जो मरला है। और वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह साहब का एक क्रिमिनल स्टेटमेंट, उनकी नहायत ही हैजानियत से भरी हुई स्टेटमेंट। और इसी तरह की एक स्टेटमेंट कल मरियम बीबी ने दी थी, जिसको कुछ देर बाद जब सहाफ़ी हजरात की एक पूरी फर्टेनिटी ने उसको कंडेम किया था, उसके बाद उन्होंने माजरत के साथ उसको डिलीट भी किया था। लेकिन राना सनाउल्लाह साहब कुछ मज़ीद आगे जा रहे हैं। वो जेम्स बॉन्ड 007 ज़रा ज़्यादा नज़र आ रहे हैं। हालांकि अभी तक कुछ भी नहीं, बहुत सी चीज़ें तो अभी तक शुरू ही नहीं हुई, तो उनको पहले ही बहुत सी चीज़ों के हवाले से अंदाज़ा हो चुका है। कुछ डिटेल्स हैं एक्सक्लूसिव, वो आपके साथ शेयर करनी है। इमरान खान साहब का फर्दर प्लान जो सिर्फ पंजाब के अंदर है उनका, और अब उन्होंने इस्लामाबाद नहीं जाना, उसकी वजूहात क्या हैं वो भी आपको कुछ चीज़ें डिटेल बतानी है। एक के बाद एक चीज़ें आपके सामने रख देता हूँ। सबसे पहले मिस हैंडलिंग के हवाले से चलूँ। रात गए जब अरशद शरीफ साहब बगैर किसी डील के पाकिस्तान पहुँचे, तो एयरपोर्ट आपको पता है गवर्नमेंट के अंडर होता है, वहीं से ही मिस हैंडलिंग शुरू हो गई। सबसे पहली बात, उनकी फैमिली को ही उनको देखने की एक्सेस नहीं दी गई, और काफ़ी दुआइयाँ दी गई। और फिर उसके बाद इस्लामाबाद से कायद-ए-आज़म हॉस्पिटल लेके गए, वहाँ भी फैमिली और दोस्तों को एक्सेस नहीं दी गई। हालांकि फैमिली ने एक लिस्ट दी थी जो अरशद शरीफ की डेड बॉडी को देखना चाह रहे थे, नहीं दी गई। बीवी तक को नहीं देखने दिया गया। फिर बीवी ने सोशल मीडिया पर प्रोटेस्ट किया कि मेरे शौहर को मुझे नहीं देखने दिया जा रहा, और मुझे एयरपोर्ट पे एक्सेस नहीं गई, और मुझे अस्पताल में भी नहीं दी गई, जिसकी बिना पर इस एहतजाज के बाद उनको एक्सेस दी गई। यानी गम में मज़ीद गम का इजाफा ही किया इस हुकूमत ने, मरहम रखने की बजाय। ठीक है। और सहाफ़ी फर्टर्निटी, उनकी फैमिली, हर एक की, और उनके दोस्त अहबाब, हर एक की अजियत में इजाफा ही हुआ। उसके बाद यहाँ तक सहाफ़ी जो उनके बहुत क्लोज़, पिछले 20-25 साल से उनके साथ जो दोस्तियाँ थी, वो ये कह रहे थे कि इंटेलिजेंस की बड़ी रिपोर्ट, इंटेलिजेंस से मुराद स्पेशल ब्रांच, आईबी और ये तमाम लोग हर एक की वीडियो बनाते हुए नज़र आ रहे थे। कुछ मुसल्लह अफराद उधर नज़र आए जिनसे मुतल्लिक़ है कि कोई सहाफ़ी हज़रात है जिनकी जान को ख़तरा है, उनकी उधर मौजूदगी बहुत ज़्यादा देखी गई। और यानी एक सर्टन सफोकेशन उनके घर के अतराफ़ के अंदर बहुत ज़्यादा नज़र आई। तो बहरहाल अगर इन चीज़ों को रिलीज़ और ईज़ कर दिया जाए तो ज़्यादा बेहतर चीज़ें हैं। अच्छा जी, अब क्या अपडेट्स ये है कि फैमिली दोबारा पोस्टमार्टम करा रही है, और बड़ा अच्छा ये चीज़ है कि पाकिस्तान के एंड से भी इसकी तफ्तीश का आगाज़ हो जाएगा। इस पोस्टमार्टम के लिए एक पैनल कर दिया गया है, और पिम्स का, तो जो डॉक्टर्स जो बिल्कुल जिसे कहते हैं डिटेल पोस्टमार्टम, सरसरी डिटेल पोस्टमार्टम इस सिलसिले में करेगी, और यह आज ही हो जाएगा। बेटे ने रात गए आना है, और उसके बाद कल उनकी तदफीन है 2 बजे फैसल मॉस्क के अंदर। फैसल मॉस्क में नमाज जनाजा, और कल 2 बजे उनकी तदफीन का वक्त रखा गया है। तो ये तो वो सरसरी अपडेट्स थी। अब ज़रा मैं कुछ दीगर चीज़ें चाहता हूँ। कीनिया जो टीम जा रही है ना पाकिस्तान की तरफ से, जो कमीशन बनाया गया, इंक्वायरी कमीशन बनाया गया, उसकी लिस्ट मुसलसल अपडेट हो रही है। उसकी लिस्ट मुसलसल अपडेट हो रही है। पहले थे 3 अफराद, ठीक है, जिसमें डीआईजी रैंक के थे, आईबी के एक शख्स थे, और आईएसआई के एक लेफ्टिनेंट कर्नल का भी नाम उसमें रखा गया था, जो पहली लिस्ट रात गए जारी हुई थी। अभी वो लिस्ट अपडेट हो गई है। आईएसआई के लेफ्टिनेंट कर्नल का नाम निकाल दिया गया है, ठीक है जी। और जो नाम रखा गया है उसके ऊपर भी बहुत ज़्यादा रिजर्वेशन है, और उस रिजर्वेशन में है डीआईजी अतर वहीद साहब। अच्छा, अतर वहीद साहब का नाम डाला गया इन्वेस्टिगेशन। अब पहले बता रहा हूँ, आईएसआई के लेफ्टिनेंट कर्नल का नाम निकाल दिया गया है, ठीक है। वो क्यों निकाला गया वो भी मैं आपको बता देता हूँ, लेकिन पहले डीआईजी अतर वहीद साहब है, उनका नाम डाला गया है। और उनसे मुतालिक ये इल्ज़ाम है कि लॉन्ग मार्च जब नवाज शरीफ साहब का था ना, उस दौरान जिस शख्स ने पुलिस अफसर ने अपनी पेटी उतार के सामने रख दी थी ना इस लॉन्ग मार्च पे नवाज शरीफ साहब के कदमों में, उनका नाम अतर वहीद साहब था। और पीटीआई के ख़िलाफ़ ममनुआ फंडिंग केस में ये शख्स साहब से मुतल्लिक इल्ज़ाम पीटीआई लगा रही है कि ये इस्तेमाल हुए और हरामन दस्ते का काम देते रहे। तो इंक्वायरी कमीशन के इंक्वायरी की जो टीम है उसके एक सबसे सीनियर कैंडिडेट के ऊपर ही सवाल का निशान लग चुका है अब तक।
جو اپڈیٹس میں آپ کو شیئر کر رہا ہوں آپ کے ساتھ. اب آ جاؤں جی اس سے متعلق کہ آئی ایس آئی کے لیفٹنٹ کرنل کا نام اب نہیں ہے. تو ظاہری بات ہے اب یہ 2 افراد جائیں گے اور کینیا کی پولیس سے بات کریں گے, مشاورت کریں گے, تحقیقات کریں گے, کولیبوریشن کریں گے, پھر کریں گے. خاص وجہ سے نکالا گیا اور میں نہیں کہتا کہ صرف نام نکالا گیا مگر یہ ہوں گے ضرور, ان کو سیکرٹ رکھا گیا اور بہرحال ہوں گے ضرور. یہ طے بات ہے, ایسا نہیں ہو سکتا. تو تاکہ تحقیقات میں چیزیں سامنے آ سکیں, اس خاص بنا پر دوبارہ یہ وزارت داخلہ نے نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے. اچھا جی, کیتھی پیٹرسن ہیں, مقامی صحافی ہیں, انویسٹیگیٹو جرنلسٹ ہیں. انہوں نے کچھ نئی چیزیں بڑی ہیپننگ والی شیئر کی ہیں جی. انہوں نے کہا 17 گولیاں فائر کی گئی ہیں ارشد شریف صاحب کی گاڑی کے اوپر. 17 گولیاں فائر کی گئی, 9 نہیں ٹوٹل 17 گولیاں فائر کی گئی ہیں, اور کسی بھی گولی کا نشانہ ڈرائیور نہیں تھا. ٹھیک ہے جی, اور ڈرائیور نہیں تھا, اور یہ بات کسی معجزے سے کم نہیں ہے. کیتھی پیٹرسن, ٹھیک ہے, کیتھی پیٹرسن, ٹھیک ہے جی, وہ کہہ رہی ہیں. انہوں نے کہا 2 گولیاں ارشد شریف کو لگی ہیں اور یہ کلوز رینج گولیاں تھیں. یہ ادھر کے پوسٹ مارٹم کی رپورٹ کے مطابق یہ کلوز رینج گولیاں تھیں, اور قطعاً وہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں کہ یہ کوئی ایکسیڈنٹل موت تھی یا قتل خطا تھا. انہوں نے کہا یہ مکمل طور پر ٹارگٹ کلنگ تھی. تمام شواہد کینین جرنلسٹ کے مطابق, مختلف جرنلسٹ کے مطابق, سارے کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک ٹارگٹ کلنگ تھی. ایک ٹارگٹ کیا گیا تھا, ٹریپ کیا گیا تھا, شناخت ہو چکی تھی, اس کے بنا پر ارشد شریف صاحب کو شہید کیا گیا کینیا کے اندر. اور ایک ہمارا میڈیا ہے اس کو مسلسل ایکسیڈنٹل موت گردانے کی کوشش کر رہا ہے. اور جن کے ماننے سے سب سے زیادہ تکلیف ہونی ہے, یعنی سب سے زیادہ تف ہے نا نقصان, سچ بولنے کا سب سے زیادہ نقصان کینیا کو ہوگا نا, ان کے صحافی کہہ رہے ہیں یہ ایکسیڈنٹل نہیں تھا, یہ ٹارگٹ کلنگ تھی. ان کے صحافی یہ کہہ رہے ہیں, اور ہمارا میڈیا اس کو ایکسیڈنٹل کرنے کی بہت زیادہ کوشش کر رہا ہے. اور میڈیا تو کیا, ہمارے وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ صاحب بھی اس کو ایکسیڈنٹل ڈکلیئر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. رانا ثناء اللہ صاحب نے بیان دیا ہے کہ ارشد شریف کیس میں سونے کی سمگلنگ پر بھی تحقیقات کی جائے گی. لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. پاکستان کا وزیر داخلہ ارشد شریف صاحب کی شہادت کو سونے کی سمگلنگ کے ساتھ جوڑنے کی کوشش کر رہا ہے. کس پیرا پہ کر رہا ہے, ڈیفینیٹلی ان کو بہت زیادہ انفارمیشن ہے. یہ جلتی پر تیل کی بات ہے جی. خاندان دکھی ہے, ٹراما میں ہے, 2 احباب دکھی ہیں, صحافی برادری دکھی ہے, پورا پاکستان دکھی ہے. اس موقع پر اس طرح کی شرمناک بات نہیں تو اور کیا ہے. وزیر داخلہ صاحب کو تو تھوڑا احتیاط کا مظاہرہ کرنا چاہیے. ڈیفینیٹلی اب اس کے اوپر وہ کچھ کلیریفیکیشن دیں گے یا معافی مانگے یا کچھ کریں گے, لیکن بہرحال حالت یہ ہے, بغض سے, سکور سیٹلنگ سے باز نہیں آ رہے. ٹھیک ہے جی. الٹا عمران خان صاحب نے یہ کہا کل کہ میں نے ان کو مشورہ دیا تھا ملک چھوڑ کے جانے کا, ان کو دھمکیاں مل رہی تھیں. تو رانا ثناء اللہ صاحب سارے پروگرامز کا رخ ہی اس وقت ہے عمران خان سے انویسٹیگیشن کرنی چاہیے. انہیں کیسے پتہ چلا کہ ارشد شریف کی جان کو خطرہ ہو؟ بھائی وہ ایکس پرائم منسٹر ہے, کے پی کے گورنمنٹ اس کے پاس ہے, پنجاب گورنمنٹ اس کے پاس انٹیلیجنس اطلاعات نہیں ہے, اس کے پاس اطلاعات نہیں ہوں گی. رانا ثناء اللہ صاحب کو تو یہاں بیٹھ کے پتہ چل گیا کہ سونے کی تحقیقات کر رہی ہیں ارشد شریف کی شہادت کے اوپر. کیا بات کر رہے ہیں آپ اس کا رخ بھی اس طرف کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اتنا چے نہ بنائیں, اور نہ اتنا چے کوئی بنے گا. توڑ تک لے کے جانی اس انویسٹیگیشن کو, اور انشاءاللہ تعالی یہ سارے محرکات سامنے آئیں گے. کون سی انٹرنیشنل کانسپریسی ہے, کون سے بینیفیشریز ہیں, سب کے سب سامنے آنے چاہیے. ٹھیک ہے. اب آ جاؤں دوسری طرف عمران خان صاحب کے لانگ مارچ کے جی اعلان کے بعد پنجاب میں رہنے کا فیصلہ کیا عمران خان صاحب نے, اور رابطہ مہم مزید تیز چلائیں گے. ابھی تھوڑی دیر پہلے سیالکوٹ میں وہ خطاب کر رہے تھے, اور باقاعدہ ورکرز کے ساتھ خطاب تھا, موبلائز کیا اور جہاد کا نام دیا, اور آخری دم تک ساتھ لڑنے کی بات کی, اور کہا کہ آپ میرے ساتھ چلیں گے. تو تاکہ ظاہری بات ہے موبلائز کریں گے, کیونکہ ادھر گورنمنٹ بھی ہے, اور اسلام آباد چلے گئے تو ہاؤس اریسٹ کیا جا سکتا ہوتے. تو ان تمام چیزوں کو وہ جاننا چاہ رہے ہیں, تو اس لیے ابھی لاہور میں بھی آنا ہے اور وہ کچھ کرنا ہے. تو ایک کے بعد ایک چیزیں عمران خان کے ساتھ جڑتی بھی نظر آ رہی ہیں, اور انہوں نے کہا یہ وقت ہے, موقع ہے, تاریخ کے حوالے دیے اور واقعہ کربلا کے حوالے سے, اور انہوں نے کہا کہ بعد میں نہیں پچھتانا, تو اس لیے ساتھ دینا تو یہ سب سے بہتر ہے. تو اس طریقے سے موبلائز کر رہے ہیں. تو خان صاحب ایک بڑے مائنڈ سیٹ کے ساتھ, اور سرٹن وہ پلاننگ جو ان کے علاوہ کسی کو بھی نہیں پتا, اس کے ساتھ وہ آنا چاہ رہے ہیں. بڑی کامیابی ملی ہے عمران خان صاحب کو. جے یو آئی نے اپنی آواز بلند کر دی ہے جی عمران خان صاحب کا. جے یو آئی جمیعت علماء اسلام کا شرانی جو گروپ ہے,
ٹھیک ہے، اچھا طاقتور گروپ ہے، اتھارٹیٹیو گروپ ہے جی۔ اسد کیسر، پرویز خٹک اور افتخار درانی پی ٹی آئی کے، ان سے ملاقات ہوئی مولانا شرانی صاحب کے گروپ سے، اور انہوں نے مکمل طور پر اس لانگ مارچ کی حمایت کا اعلان کر دیا ہے عمران خان صاحب کے ساتھ۔ بڑی اہم بات ہے، مولانا فضل الرحمان کا ایک دھڑا ملا ہے پی ٹی آئی کے ساتھ، اور یہ صرف اعلان نہیں کیا بلکہ یہ کے پی کے والا جو دستہ ہے نا، جو کے پی کے سے جو لانگ مارچ کے اندر لوگ شرکا ہوں گے، یہ ان کے ساتھ ہوگا، ٹھیک ہے، ہر ممکن مدد کے ساتھ۔ ایک میسو رسپانس ملنا شروع ہو گیا جی۔ جے یو آئی کا ایک دھڑا، اس کے بعد لاہور سے لائر ونگز، انہوں نے ایوان عدل سے لبرٹی آئیں گے جی جمعے کے روز، اور وہاں سے عمران خان صاحب کے ہمراہ جی ٹی روڈ سے ہوتے ہوئے اسلام آباد کی طرف روانہ ہوں گے۔ تو قانون بھی مل گیا اور مذہبی دھڑا بھی مل گیا، اور یہ کافی چیزیں، یہ اس کو آپ چھوٹی چیزیں نہیں سمجھیے گا۔ تو یہ وہ تمام چیزیں جس کی بنا پر ایسا لگ رہا ہے کہ خان صاحب ایک تگڑے طریقے سے پہنچنے کے لیے جا رہے ہیں اسلام آباد، چیس کے کہ اس سے پہلے 2 دن ہیں، ابھی 2 دن میں لیٹس سی کیا ہوتا ہے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، فیڈ بیک سے متعلق آگاہ کریں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔